टू द ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान की जो दो पावरफुल तरीन शख्सियात हैं वो इस वक्त एक बहुत बड़े मकसद के लिए, एक नेक मकसद के लिए मुख्तलिफ मुल्कों का दौरा कर रहे हैं, और वो भी जो कि वॉरिंग नेशंस भी हैं और जिनके अपने ताल्लुकात जो हैं एक दूसरे के साथ, वो भी इस वक्त काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेन उसमें आया हुआ है, क्योंकि ईरान के ऊपर जब इसराइल और अमेरिका की जानिब से अटैक्स हुए हैं तो ईरान ने रिटालिएशन में जो अटैक्स किए हैं वो गल्फ़ कंट्रीज़ पे किए हैं। तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म सऊदी अरब में इस वक्त मौजूद हैं, और पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वो तेहरान पहुंचे हैं। और जैन, ये जो इस वक्त हम मनाजिर अपने नाजरीन को दिखा रहे हैं, जब आसिम मुनीर पहुंचे हैं तेहरान में, और ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है उनकी जानिब से जो दी गई है, क्योंकि तेहरान में भले से इस वक्त सीज़ फायर है, लेकिन आपको पता है कि इजराइल जो है उसका ना कोई दोस्त अब रहा है और ना ही उसको रोका जा सकता है, और इंडिया के जो मोटिव्स हैं वो भी आपको पता है। और ऐसे में एक ऐसी जगह जाना जो कि ऑलरेडी वहाँ पे सेंसिटिव है, तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने बड़ी स्टेटमेंट दी है, बोल्ड स्टेटमेंट दी है। बेसिकली ये यकीन दहानी के लिए दौरा है कि ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ेगा दोनों साइड से। सो ईरान को ये चीज़ क्लियर होगी कि एक दफ़ा पाकिस्तान जो है वो अपने फ़िज़ाइया के हिसार में उनको लेके आ रहा है, और फिर पाकिस्तान के सबसे बड़े जो ओहदेदार हैं जो उनकी आर्मी के, वो वहाँ पर जा रहे हैं और वहाँ पर जाकर ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हम हर तरह से जो है वो आपके तैयार। और दूसरा ये है कि आपने ये देखा कि ये जो हफ्ता है, क्योंकि जो ओपन रखा गया है, अगले दौर को ओपन रखा गया है कि वो जुमे से इतवार के दरमियान किसी भी वक्त हो सकता है। सो ये जो आप देख रहे हैं ये दौरे एक तरफ शहबाज शरीफ साहब के, और ईरान के बाद कहा यह जा रहा है कि फील्ड मार्शल जो हैं वो हो सकता है कि शहबाज शरीफ साहब को जो दूसरे ममालिक हैं वहाँ पर ज्वाइन करें। सो अब मामला ये है कि ये बेसिकली जो एग्रीमेंट है ये अब तैयार हो रहा है। ये जो ममालिक के दौरे हो रहे हैं, ये अब ये सारी चीज़ें हो रही हैं कि कतर के जो वहाँ पर कंसर्न है, आपको पता है कि कतर के पास कुछ जो है इनके जो पैसे हैं जो वहाँ पे बाउंड किए हुए हैं अमेरिका की जानिब से, वो रिलीज़ करवाने की बात हुई थी इस जो है वो अकॉर्ड के दरमियान। उसके अलावा जो है वो सऊदी अरब के साथ जो पाकिस्तान मामलात कर रहा है और जो ईरान है उसके जो कंसर्न हैं तो वो दूर करने की बात हो रही। उसके बाद तुर्की जो है वहाँ पर जाना है, और वहाँ पर जो मैंने पहले भी बताया कि अंतालिया जो फोरम है इनकी डिप्लोमेसी फोरम होता है, तो वो जो है वो 13 से 15 के दरमियान हो रहा है, अप्रैल के दरमियान, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसमें जब शिरकत करेंगे तो वहाँ पे 15 ममालिक से ज़्यादा जो है वो उसमें शिरकत करेंगे, और उनके जो है वो आला ओहदेदारान वहाँ पर मौजूद होंगे। तो ये बड़ा अहम मौका है कि जो कंसर्न हैं ज़रा सा भी इस चीज़ को लेकर, उनको एक तो ऑन बोर्ड लेना और फिर एक एक्सक्लूसिव किस्म की चीज़ करना कि जिसमें सारे के सारे लोग जो हैं उनके कंसर्न्स को जो है वो एड्रेस किया जा सके। आपको पता है कि अभी भी जब आसिम मुनीर साहब वहाँ पहुँचे हैं, उन्होंने अपना वो जो मिलिट्री यूनिफॉर्म है वो पहन रखा था। बहुत सारे लोग जब लास्ट टाइम पहुंचे है ईरान का डेलीगेशन, तो उन्होंने अपना जो मिलिट्री यूनिफॉर्म है वो पहन रखा था, और जब जेडी वांस वहाँ पर पहुंचे हैं तो उन्होंने सिविल जो ड्रेस है सूट पहन रखा था। तो इसकी भी वहाँ पे जो एक्सपर्ट्स हैं वो तशरीह कर रहे हैं कि पाकिस्तान ईरान को ये बावर करा रहा है कि हम हर तरह से आपके साथ बिल्कुल, डिप्लोमेटिक लैंग्वेज पड़ी डिप्लोमेसी तो में तो है ही है, हम डिफेंस के मामलात में भी आपके साथ खड़े हैं, अगर आपको ज़रूरत पड़ी कभी तो हम मिलिटरीली भी आपके साथ खड़े हैं। पाकिस्तान ने की भी है हमेशा ईरान की सपोर्ट, दरमियान में मामलात कभी उतार चढ़ाव ज़रूर रहे हो। तो ये भी एक बड़ी स्टेटमेंट है कि वहाँ अपने मिलिट्री यूनिफॉर्म के साथ पहुँचे हैं। अगर ये आसिम मुनीर साहब ना होते और ये पाकिस्तान की कामयाब डिप्लोमेसी ना होती, ना स्ट्रैटेजी ना होती, तो इनका इस वक्त मिलिट्री यूनिफॉर्म में वहाँ पहुँचना अमेरिका जो है, अमेरिकी सदर को और इजराइल को कितना इनसिक्योर कर सकता था अगर कोई और होता। लेकिन ये पाकिस्तान की कामयाब हिकमत अमली है जो बोल रही है कि वो जैसे चाह रहे हैं वैसे वहाँ पर जा रहे हैं। देखें, ये अगर ट्रंप को आपको लगता है कि मालूम नहीं होगा कि यहाँ का दौरा करेंगे, तो ये बिल्कुल गलत बात है। मेरा जो ख्याल उसके पीछे वजह ये है, देखें आपको पता है कि ट्रंप साहब ने 14-15 मई को चीन जाना है, और चीन ने वाज़े तौर पर ये पैगाम पहुंचा दिया है, जिसका आपने ट्वीट भी देखा कि जिसमें उन्होंने ट्रंप साहब ने जो है वो ट्वीट में ये बताया कि मैंने उनको कहा है कि आप जो है वो असला ना फराम करें ईरान को, और उन्होंने कहा है कि हम इस तरह का कोई भी काम नहीं कर रहे चीन। लेकिन मामला ये है कि 14-15 मई से पहले पहले इस जंग को वाइंड अप करना है हर सूरत
جو ہے وہ ٹرمپ کو, کیونکہ اگر ایک وہ جو وارم بگ ہگ کی بات کرتے ہیں ٹرمپ صاحب, وہ چاہتے ہیں چینی صدر سے, تو اس سے پہلے یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف چین میں موجود ہوں وہ اور ایران پر حملے ہو رہے ہوں. تو یہ کبھی بھی چائنا نہیں چاہے گا, کیونکہ چائنا جو ہے اس نے ابھی تک اگریشن کا رستہ کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں کیا. وہ ابھی تک ڈپلومیٹک نارمز جو ہے ان کو سب سے پہلی پریورٹی میں رکھتا ہے. سو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ پہلے ہی پتا تھا ٹرمپ صاحب کو کہ فیلڈ مارشل, ان کے فیورٹ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ, یہ تو پتا ہے پاکستان, یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ کامیاب حکمت عملی ہے کہ جو دل چاہ رہا ہے وہ کر رہا ہے, لیکن ایسے کر رہا ہے کہ کسی کوئی انسیکیور نہیں ہو رہا سوائے اسرائیل کے, جس کے بارے میں پاکستان کے جو مندوب ہیں انہوں نے یونائٹڈ نیشنز میں کہا کہ ان کے تو اب کوئی دوست بھی نہیں رہ گئے. آپ کو یاد ہوگا نیلم, جب آپریشن سندور کے بدلے میں آپریشن بنیان المرصوص پاکستان نے کرنا تھا, تو پاکستان کے مڈل ایسٹرن دوست جو آج اس جنگ کی زد میں ہیں, یہ سب لوگ پاکستان کو مشورہ یہ دیتے تھے کہ ہم دوسرا غزہ, دوسرا فلسطین افورڈ نہیں کر سکتے تھے. یہ ان کا خیال تھا کہ کیونکہ پاکستان 10 گنا چھوٹی دفاعی جو ہے وہ اکانومی ہے انڈیا کی نسبت, تو ان کو یہ 8 گنا, تو ان کو یہ لگتا تھا کہ شاید پاکستان جو ہے وہ دب جائے گا, یا پاکستان وہ صلاحیت نہیں رکھتا کہ وہ انڈیا کا مقابلہ کر سکے. لیکن پاکستان نے اگر جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے تب اپنی جو ہے وہ جو کیا ان کو کیسے صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے دکھایا, تو اٹ مینز کہ اب یہ ان کے لیے کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اچھا زین, آپ کو بھی پتا ہے کہ آپ بھی یہاں پہ بہت سارے جو کنٹریز ہیں ان کے لوگوں سے ملتے ہیں, یہ ان گلف کنٹریز کی حکومتیں تو ایسا سوچ سکتی ہیں, لیکن جو ان کے لوگ رہتے ہیں نا, آپ کسی بھی آپ سعودی عرب سے کے شہری سے یا قطر کے شہری سے بات ہوں یا ایرانی, تو وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جو پاکستان ہے اس پہ ہماری بڑی امیدیں ہیں, کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیئر طاقت ہے, وہ اس بات کو سمجھتے ہیں. تو خیر پھر اس کے بعد دنیا نے بھی دیکھا, اب تو سعودی عرب نے کو پاکستان کے ساتھ پھر اس کے بعد ڈیفنس پیکٹ ہی کرنا پڑ گیا ہے, اور پاکستان اپنی ملٹری اسٹرینتھ اور یہ جو سفارتی اسٹرینتھ ہے نا, ہم اس لیے حیران ہو رہے ہیں اس پاکستانی کہ ہمیں دفاعی قوت کا ہمیشہ سے اندازہ ہے, لیکن ہمیں سفارتی سمجھداری وزڈم کا اتنا اندازہ نہیں تھا. ٹھیک ہے, پاکستان نے بہت بڑے بڑے مرحلوں پہ بہت بڑی بڑی جنگیں بھی رکوائی ہیں اور اپنا رول بھی ادا کیا ہے, اور افغانستان سے جو نیٹو فورسز کا انخلا ہے اس میں بھی پاکستان نے کردار ادا کیا, لیکن کچھ عرصے سے شاید پاکستانیوں کا ایک ایسا مزاج بنا دیا گیا تھا کہ سب کچھ برا پاکستان میں ہی ہے. تو ایسے میں جب ایسی کوئی خبر سامنے آتی ہے تو وہ یقیناً پاکستان نے شاید ماضی سے بہت کچھ سیکھا ہے نیلم. پاکستان نے ملیٹریلی کچھ لوگوں کے کہنے پہ کچھ سپورٹ کا جو نقصان تھرو آؤٹ پاکستان کو, پاکستان کی اکانومی کو, پاکستان کے عوام کو ہوا ہے, وہ اب مزید پاکستان برداشت نہیں کر سکتا. جیسے ابھی شراز خان صاحب جو پاکستان کی اکانومی کی بات کر رہے تھے, آپ کو پتہ ہے کہ اگر یہ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے فنڈز نکالے تو پاکستان کا 2 ماہ کا امپورٹ بل بچتا ہے. سو پاکستان جانتا ہے کہ وہ کسی بڑی جنگ میں کودے گا تو دنیا کا نقصان تو ہوگا یا نہ ہوگا, لیکن پاکستان, ہاں انٹل اور انلیس اگر پاکستان پہ کوئی جنگ مسلط کر دی جاتی ہے تو پھر تو ہم ہر طرح سے تیار ہیں, اور اس کا جو ہے وہ ہم نے مظاہرہ کر کے دکھایا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ پوری دنیا پاکستان کو امپورٹنس دے رہی ہے کہ یہ جنگ میں بھی بہترین ہے اور یہ صلح میں بھی بہترین ہے. سو انہوں نے ڈپلومیٹیکلی بھی کر کے دکھایا ہے, انہوں نے ملیٹریلی بھی کر کے دکھایا ہے. سو پاکستان اب جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ شیپ میں آ رہا ہے, اور آپ دیکھیں گے جو میں پہلے بھی پریڈکٹ کرتا رہا ہوں اسی پلیٹ فارم سے کہ جب یہ جنگ ختم ہوگی, اور ٹو مائی نالج جو میں پریڈکٹ کر سکتا ہوں اس مئی سے پہلے یہ جنگ وائنڈ اپ ہو جائے گی, کیونکہ ٹرمپ صاحب اب خود جلد بازی میں ہیں جو ان کے بیانات سے جو آپ پریڈکٹ کر سکتے ہیں. سو اگر جب یہ جنگ ختم ہوگی تو آپ دیکھیں گے کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز اور پاکستان اور یہ جو ویسٹ ایشیا کا اور ساؤتھ ایشیا کا, ادھر آپ کو بہت ڈفرنٹ قسم کے الائنسز نظر آئیں گے, اور اس میں پاکستان کی امپورٹنس نہ صرف ملیٹرلی ہوگی, اکنومیکلی بھی ہوگی. اور آپ گوادر پورٹ اور کراچی اور پورٹ قاسم کو دوبارہ سے ریوائیو ہوتے دیکھیں گے. گوادر پورٹ کو تو ہم دیکھنا بھی چاہتے ہیں, اور آئی ہوپ کہ اب وہ ہو بھی, اور وقت کی ضرورت بھی ہے, اور اسی وجہ سے جو یو اے ای ہے اس کے اندر جو بے چینی ہے اس کو بھی ہم محسوس تو کر ہی سکتے ہیں. خیر یہ سب کچھ تو اچھا ہو رہا ہے, اور پاکستان کے ساتھ دعائیں بھی ہیں, اور پاکستان جو ہے پاکستان نے سفر بھی بہت کیا ہے دہشت گردی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے, اور ہر طرح سے پاکستان نے سفر کیا. اور جو بات اکانومی کی بھی ذہن کرتے ہیں نا, تو پاکستان کی اکانومی, چاہے آپ اسے خوش قسمتی کہیں یا بد قسمتی کہیں, پاکستان کی اکانومی جو اصل میں ہے نا اتنی تو وہ ڈاکیومنٹڈ ہی نہیں ہے. ورنہ لوگ جاتے ہیں کہتے ہیں, آپ سمجھتے تھے کہ پاکستان میں شاید کچھ بھی نہیں ہوگا, سڑکیں بھی نہیں ہوں گی, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے مالز ہیں,
لوگوں کی پرچیزنگ پاور اتنی اچھی ہے اور سڑکیں اتنی خوبصورت ہے, سب کچھ ہے, ٹھیک ہے مسائل اپنی جگہ ہیں, لیکن حیران ہوتے کیونکہ اس کا مسئلہ ہے کہ یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ ہماری اکانومی اس لحاظ سے ڈاکیومنٹڈ نہیں ہے. ابھی تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں, انہوں نے محسن نقوی صاحب نے ابھی ایک دن پہلے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ پچھلے 3-4 سال میں اربوں کا جو ہے روپی وہ باہر گئے ہیں. اگر اس کا 30% بھی واپس آ جائے تو اکانومی کو بڑا جو ہے وہ سہارا مل سکتا ہے.